اس کی آنکھیں بند، ماں نے دیکھا تو آنکھیں بند، باپ نے دیکھا تو آنکھیں بند، امام حسن نے دیکھا تو آنکھیں بند، زینب نے دیکھا تو آنکھیں بند، ماں باپ نے دیکھا تو آنکھیں بند، اور جیسے ہی حسین آئے عباس کو اپنے بازوؤں میں لیا، آنکھیں کھل گئی۔ تو عباس نے بتایا جو علی نے بتایا، فرق یہ ہے کہ علی نے آنکھیں نبی کے لیے کھولی تھی، عباس علم بردار میں اپنی آنکھیں حسین کے لیے کھولی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ شہید اعظم، شہزادہ محدث اعظم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ تو حسین کیا ہے پہچاننے والوں سے پوچھو، حسین کی کو سمجھنے کی صلاحیت نہ نائکوں میں ہے نہ تھل نائکوں میں۔ ایک بات بتاؤں آپ کو، عالم بک سکتا ہے، مقرر بک سکتا ہے، ذاکر بک سکتا ہے، عاشق نہیں۔ یہ دربار میں جتنے بکے یہ سب ذاکر تھے۔ کیا بات ہے، پوری برطانوی طاقت جس احمد رضا کو خرید نہ سکی وہ عاشق تھا۔ بازار میں ذاکر بکتے ہیں، عاشق نہیں۔ سارے ذاکر یزید کے لشکر میں، سارے عاشق حسین کے قافلے میں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اس لیے پہچاننے والوں سے پوچھو حسین کیا ہے، تو جس نے خدا کو پہچانوایا، بھارت کی پوتر دھرتی پر اپنا چرن رکھ کر، اپنا قدم رکھ کر، جس نے اجمیر کو شریف بنا دیا، جس نے نہ جانے کتنے اندھیروں کو دور کر کے اجالا پھیلایا، کتنے بھوکوں کی بھوک، کتنے پیاسوں کی پیاس، نہ مرادوں کی مرادیں پوری کر رہا تھا، کر رہا ہے، وہ خواجہ وہ ہند ولی، وہ عطائے رسول، وہ بھارت کی دھرتی پر رکشا اور سرکشا کی طاقت بن کر جلوا گر ہوئے، اور آئے تو انہوں نے پہچانوایا خدا کو، رسول کو، اسلام کو، شریعت کو، طریقت کو، معرفت کو، حقیقت کو، شہادت کو، عظمت کو، فضیلت کو، قرآن کو۔ پھر پہچانوانے والے نے حسین کو بھی پہچانوایا اور کہا تو یوں کہا، شاہ ہست حسین، بادشاہ ہست حسین، دینست حسین، دین بنا ہست حسین۔ اس کو ذرا سا آپ میرے انداز سے دیکھیے، چار مصرے ہیں، شاہ ہست حسین، بادشاہ ہست حسین، دینست حسین، دین بنا ہست حسین۔ شاہ ہست حسین، بادشاہ ہست حسین ایک مصر، دینست حسین، دیپنا ہست حسین دوسرا مصرا، سردار نگار دست گر دست یزید تیسرا مصرا، حقاق بن عائلہ اللہ حق حسین چوتھا مصرا۔ ان چاروں مصروں میں کبھی آپ نے غور کیا کہ جس مصرے میں لفظ حسین ہے اس میں یزید نہیں ہے، اور جس مصرے میں لفظ یزید ہے اس میں حسین نہیں ہے؟ اب اس نظریے سے پڑھیے، شاہد تو حسین، بادشاہ تو حسین، یزید غائب ہے، دینس تو حسین، دیپناہ تو حسین، یزید غائب ہے، سردار نگار دست در دست یزید یا حسین نہیں ہے، عقاقی بن عائلہ اللہ حق حسین یا یزید نہیں ہے۔ میرے خواجہ نے ایک مصرے میں حسین و یزید پہ کچھا نہیں کیا، ایک مصرے میں